مسیح میں آپ سب کو سلام، میرے بھائیوں، میری بہنوں، خدا آپ سب کو برکت دے، اپنی حفاظت میں رکھے۔ آج جو ہم گیت کریں گے، یہ رومکا مسیح نے گایا اس گیت کو، اور یہ بالکل نیو سانگ ہے، اور کافی بہنوں نے کہا تھا، بھائیوں نے کہا تھا اس گیت کا، تو گیت بہت پیارا چلن ہے اس گیت کا۔ میں لنک دے دوں گا ساتھ، اور آپ لوگ اسے بھی ضرور سنیے گا۔ تو خدا آپ سب کو اپنی برکت میں رکھے، حفاظت میں رکھے۔ تو گیت کا شروع ایسے، تیرا آپ سب کے ساتھ ہوں۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔ تھینک یو سو مچ۔